جی السلام علیکم، کیا حال ہے آپ سب لوگوں کے؟ ٹھیک ہے. میں نے سوچا تھا کہ ابھی کوئی خاص ایسی چیز ہے نہیں جس پہ ویڈیو بناؤں، لیکن آج ہی کچھ دوستوں نے امید ہے آپ لوگوں تک بھی وہ میسیج تو پہنچا ہوگا. آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا ایسی چیز ہے کہ فوراً چیزیں جو ہیں، ویڈیوز ہوں، کوئی بھی واقعہ رونما ہو، فوراً سب تک پہنچ جاتا ہے. مگر یہ ایک ایسا روح پرور واقعہ اور اتنا خوبصورت واقعہ پیش آیا کہ میں اس کو نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے کہا اس کی ایک چھوٹا سا ویڈیو بنانا چاہیے تاکہ جن لوگوں تک نہیں پہنچی ان لوگوں تک بھی اس کو میں پہنچا دوں، میں اس کا باعث بنوں. اور یہ واقعہ تو آپ نے سنا ہوگا، جو پرندوں کا طواف خانہ کعبہ پہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ بھی یہ ویڈیو دیکھیں اور دیکھیے کہ سننے میں آیا ہے کہ خانہ کعبہ میں گزشتہ کچھ عرصہ سے، کچھ دنوں سے شاید طواف بند تھا. اس کا مجھے شور نہیں ہے لیکن یہی سننے میں آ رہا تھا. تو آپ دیکھیے خود بھی خانہ کعبہ کے ارد گرد کیسے پرندوں نے طواف کیا کہ بس دل سبحان اللہ کرنے کو چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرمائے. اور یہ انتہائی خوبصورت منظر ہے، آپ بھی دیکھیں یہاں پہ. اللہ نے کہہ دیا أول مرة يجي ماشاء اللہ ماشاء اللہ. أفضل ما يسوق هذا. اللہ تیری شان. ماشاء اللہ، یہ بات حقیقت ہے، دیکھنے کا منظر ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. پرندے طواف کر رہے ہیں. اب چپتا جیسے کوئی نہیں ہے تو پرندے طواف کر رہے ہیں. بات ویڈیو بنا رہی ہوں. یہ ماشاء اللہ دیکھنے والا منظر ہے. اور آج تک ایسے پرندے دکھائی بھی نہیں دیے ہم تو. دیکھنے کا منظر پہلی بار ہی آئے. ایک شخص نے یہاں پہ کمنٹ بھی کیے ہیں اور وہ لکھ رہا ہے کہ دی برڈز ڈڈ طواف ان کریکٹ ڈائریکشن. واو، اللہ اکبر، سبحان اللہ. اینڈ آئی ایم ریڈنگ آن دی نیٹ، یو نو، یہاں پہ ایک اور شخص ہے، اس نے کمنٹ کیے ہیں، ڈسکشن میں پڑھ رہا ہوں ساتھ ساتھ. And it's in English and saying, tonight I have converted to Islam. My dear brothers and sisters, I want to thank you for all your kind words and support that you have given me on my original post about the Shahada. Tonight I finally completed my Shahada and I am proud to call myself Muslim. The experience I had was so lovely, warm and welcoming. واہ، دیکھیں اس دنیا میں ایسے ہو رہا ہے ہماری آنکھوں کے سامنے، اور ہم نے یہ دیکھنا تھا، آپ لوگوں نے دیکھنا تھا، ہم نے دیکھنا تھا. کیا راز ہے اس کے اوپر، اس کے پیچھے کیا راز ہو سکتا ہے. اور طرح طرح کے لوگ کمنٹس کر رہے ہیں اس ویڈیو پہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کے کمنٹس کے ساتھ. ایک جگہ پہ لکھا ہے کہ برڈز ڈوئنگ طواف اراؤنڈ خانہ کعبہ. سبحان اللہ. A visitor to the Masjid Al-Haram documented a video clip something flock of pigeons circling around the Kaaba in a non-circular way. Wow. خانہ کعبہ کے اطراف پرندے طواف کر رہے ہیں. اور چلیں، بہرحال دعا میں یاد رکھیے اور ان ٹچ رہیے. اللہ حافظ.